حضرات مومنین، محفل کا آغاز تلاوت کلام پاک سے ہو چکا ہے۔ جیسا کہ ہماری روایت ہے، ہمارا دستور ہے کہ ہم اپنے پروگرام کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کرتے ہیں، اس کے بعد نعت سرور نظمی سلسلے کا آغاز ہم نعت سرور کونین سے کرتے ہیں۔ لہذا نعت سرور کونین کے لیے میں ہندوستان کے مشہور و معروف شاعر شاعر اہل بیت محترم جناب شہنشاہ بجنوری صاحب کی خدمت میں بسد ادب گزارش گزار ہوں، وہ تشریف لائیں اور نعت سرور کونین سے محفل کو رونق بخشیں۔ گزارش ہے جناب شہنشاہ بجنوری سے، نعرے صلوات سے ان کا استقبال کریں۔ ایک مرتبہ اور صلوات پڑھتے ہیں، محمد و آل محمد۔ نور ہے جا بجا محمد کا، نور ہے جا بجا محمد کا، نور ہے جا بجا محمد کا، سب خدا کا خدا محمد کا، سب خدا کا خدا محمد کا، جس طرف سے بھی ہو چلے یہ دنیا جب کہ ہے صدقہ نبی کا، یہ دنیا جب کہ ہے صدقہ نبی کا، تو ہم سر کون پھر ہوگا نبی کا، شعر حاضر کرتا ہوں، تو ہم سر کون پھر ہوگا نبی کا، کسی کے پانا پڑ جائے اس پر نہیں تھا اس لیے سایہ نبی کا، نہیں تھا اس لیے سایہ نبی کا، بشر کے واسطے معراج ہے یہ، بشر کے واسطے معراج ہے یہ، بشر کی شکل میں آنا نبی کا، بشر کی شکل میں آنا نبی، صلوات پڑھا محمد و آل محمد۔ ملاحظہ کریں ایک مرتبہ، ایک مطلع اور چند شعر نعت کے حاضر کرتا ہوں، اس گزارش کے ساتھ کہ اب یہاں سے تھوڑا سا ماحول بنائیے گا، محفل کا ماحول یہیں سے بننا چاہیے۔ خاص طور سے گزارش ہے، کرتا رہے محشر تک، کرتا رہے محشر تک وہ بات مدینے کی، کرتا رہے محشر تک وہ بات مدینے کی، کرتا رہے محشر تک وہ بات مدینے کی، ہو جائے جسے حاصل سوغات مدینے کی، ہو جائے جسے
حاصل سوغات مدینے کی. نعت کا شعر حاضر کرتا ہوں خاص طور سے. ہو جائے جسے حاصل سوغات مدینے کی, ہم سب پر ہے سایہ نانا کا نواسے کا. ہم سب پر ہے سایہ نانا کا نواسے کا. ہم سب پر ہے نانا کا نواسے کا. دن کر وہ بلا کے ہوں اور رات مدینے کی. دن کر وہ بلا کے اور رات مدینے کی. کچھ روٹیاں یا زہرا جبریل کو دے دیجئے, کچھ روٹیاں یا زہرا جبریل کو دے دیجئے, کچھ روٹیاں یا زہرا جبریل کو دے. جنت نے منگائی ہے خیرات مدینے کی. جنت نے منگا, مل کے بولے, جنت نے منگائی ہے خیرات مدینے کی. خود دین کے دولہا نے مولا کو کہا مولا, خود دین کے دولہا نے مولا کو کہا مولا, خود دین کے دولہا نے مولا کو کہا مولا. جب وادی خم آئی بارات مدینے کی, جب وادی خم آئی بارات مدینے کی. ہو جائے جسے حاصل سوغات مدینے.